अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, तौरात के मानने वालों को यहूदी, इंजील के मानने वालों को क्रिश्चियन और कुरान मजीद के मानने वालों को मुसलमान कहा जाता है। लेकिन दोस्तों, ज़बूर के मानने वालों को क्या कहा जाता है और ये लोग इस वक्त कहाँ मौजूद हैं? सभी लोग जानते हैं कि अल्लाह ताला ने 4 आसमानी किताबें मुख्तलिफ औकात के अंदर अपने पैगम्बरों पर नाजिल की, जो कि तरतीब के लिहाज से तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद हैं। लेकिन इस्लामी तारीख के अंदर आपको कहीं भी ज़बूर का जिक्र, इसकी तारीख या उसकी तफसीलात कहीं भी जानने को नहीं मिलेंगी। पर ऐसा क्यों है? क्यों इस इल्हामी किताब को आज भी दुनिया में इतना ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जाता जितना कि तौरात, इंजील और कुरान पाक को किया जाता है? ये इस वक्त भी अपनी असली हालत के अंदर मौजूद है। इसमें क्या क्या लिखा है या फिर इसमें क्या क्या मौजूद है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली आसमानी किताब थी, जिसे समझने से पहले इसके नज़ूल का वक्त और इसकी ज़रूरत को समझना इंतहाई ज़रूरी है। फिरौन मिस्र की 400 साल की गुलामी में रहते हुए बनी इसराइल कौम को आज़ाद करवाने के लिए अल्लाह ताला ने इनके अंदर अपना पैगंबर और रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नाजिल किया, जिन पर तौरात यानी पहली मुकम्मल आसमानी किताब नाजिल हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम को मिस्र से निकाल कर एक बहुत बड़े सराय सीना पार कराते हुए फ़लस्तीन ले गए, जिसकी तफसीलात कुरान मजीद के अंदर मौजूद हैं। इस सहराए सीना के रास्ते के अंदर कोहे तूर पर तौरात को नाजिल किया गया। इस सहराए सीना के अंदर 10 लाख के करीब बनी इसराइल की आबादी को मनो सलवा खाने को मिला। बादलों ने सहरा की धूप से इनको बचाने के लिए इन पर साया किए रखा। पहाड़ों से पानी के चश्मे जारी हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना 1500 कबल अज़ मसीह यानी आज से तकरीबन 3500 साल पहले का बताया जाता है, या फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 1500 साल पहले का। उस वक़्त फ़लस्तीन के अंदर मुशरिकीन की हुकूमत थी। अल्लाह ताला के हुक्म से तालूत को उनका बादशाह मुकर्रर किया और इस वाक़े का जिक्र कुरान मजीद के अंदर पारा नंबर 2 में सूरह बकरा की आयत नंबर 245 से लेकर 252 के अंदर मिलता है। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम ने 1004 कबल अज़ मसीह से लेकर 1020 कबल अज़ मसीह तक हुक्मरानी की और उसी वक्त के अंदर फ़लस्तीनी फ़ौज से एक फैसला कुन जंग हुई। बनी इसराइल उस वक्त बहुत ही माली और अस्करी तौर पर कमज़ोर थी और अपनी ताकत के नशे के अंदर फ़लस्तीनी फ़ौज ने ऐलान किया कि हमारे सबसे ताकतवर सिपाही जालूत को अगर तुम में से कोई शख्स हरा देगा या फिर उसे कत्ल कर देगा तो ये पूरा का पूरा फ़लस्तीन बिना लड़ाई के तुम्हारा। हज़रत जालूत अलैहिस्सलाम ने ये ऐलान किया कि जो भी शख्स ये काम करेगा मैं अपनी बेटी की शादी उससे करूँगा और वो बनी इसराइल का अगला बादशाह होगा। इसी दौरान हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, जो कि उस वक़्त बकरियां चराया करते थे, सामने आते हैं और एक ही वार के अंदर जालूत का खात्मा कर देते हैं और उसे जहन्नम वासिल कर देते हैं और वादे के मुताबिक अब फ़लस्तीन बनी इसराइल के हवाले हो जाता है। इसी फ़लस्तीनी फ़ौज से ताबूत सकीना भी वापस ले लिया गया, जिसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तबरकात मौजूद थे। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने और फिर बैतुल मुक़द्दस के अंदर अपना दारुल हुकूमत कायम किया, जिसका नाम हेब्रोन है। अब तक बनी इसराइल के अंदर शरीयत, अल्लाह का कानून तौरात ही था और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पहली बार बनी इसराइल कौम और फिर यहूदी कौम के लिए बाकायदा तौर पर एक इबादत गाह कायम करने का इरादा किया। इससे पहले यहूदियों के अंदर बाकायदा तौर पर किसी इबादत गाह का तस्वुर मौजूद नहीं था। यहाँ पर ताबूत सकीना को भी लाकर रखा गया और ये नाम इसलिए रखा गया क्योंकि ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर तामीर नहीं हो सका, बल्कि आपके बेटे और अगले पैगंबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया, जिनके नाम के मुनासबत से इसे हैकल सुलेमानी कहते हैं। अब क्योंकि बनी इसराइल कौम के पास किताब भी थी, इबादत का तस्वुर भी मौजूद था,
لہٰذا حضرت داؤد علیہ السلام کی زندگی میں ان پر زبور نازل ہوئی، جس کا لفظی مطلب ٹکڑا ہے۔ اب یہاں پر سب سے اہم اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ زبور شریعت کی کتاب نہیں ہے، بلکہ اللہ کی تعریف اور حمد و ثنا سے بھری ہوئی کتاب ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو لوہے کو نرم کرنے کی طاقت اور انتہائی خوبصورت آواز عطا کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اتنے خوبصورت انداز میں بیان کرنے کا معجزہ عطا کیا تھا، جو کہ آج تک کسی اور کو عطا نہیں کیا گیا۔ زبور کی پوری کتاب بھی اللہ کی تعریف اور اس کی حمد و ثنا سے بھری ہوئی ہے۔ اس کے اندر زندگی گزارنے کے کوئی احکامات موجود نہیں ہیں اور نہ ہی کوئی تاریخ، پیشن گوئی، اخلاقیات، ایسا کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ یعنی زبور کی بنیاد پر کسی معاشرے کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی۔ یہ کوئی الگ سے شریعت یا اللہ کا قانون نہیں۔ اس کتاب کے نازل ہونے کے بعد بنی اسرائیل قوم کو باقاعدہ طور پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی عبادت کا طریقہ سمجھایا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ساز کے ساتھ جب اس زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے تو آسمان، پہاڑ، ندیاں اس آواز کو سن کر آپ کے ساتھ جھومنے لگتے۔ اس کلام اور آپ کی آواز کے اندر اتنا اثر تھا کہ یہ دنیا کے اندر انسانوں کو جنت کی آواز محسوس ہوا کرتی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کے بعد ہی آواز تو باقی نہ رہی، مگر یہ کلام بنی اسرائیل قوم ہیکل سلیمانی کے اندر خدا کی بڑائی اور اس کی عبادت کو بیان کرنے کے لیے پہلے بھی پڑھا کرتی اور آج بھی پڑھتی ہے، جو کہ ظاہر ہے ہزاروں سالوں سے ایک جنریشن سے دوسری جنریشن تک پاس ہوتے ہوئے اپنی اصلی حالت کے اندر موجود نہیں ہے۔ آج نہ تو مکمل طور پر محفوظ ہے اور نہ ہی اس کے اندر مکمل طور پر وہ چیزیں موجود ہیں جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی تھیں۔ یہ تمام آسمانی الفاظ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی تورات سے پہلے کے صحیفے خود تورات اور زبور کو اولڈ ٹیسٹیمنٹ یا پھر عہد نامہ قدیم کے نام سے جانا جاتا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے تمام رسولوں کے اعمال، حواریوں کے خط جس کے اندر شامل ہیں، اس کو عہد نامہ جدید یا پھر نیو ٹیسٹیمنٹ کہا جاتا ہے۔ زبور کی کچھ آیات کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں تاکہ آپ کو بہتر طور پر پوری کتاب کا مقصد سمجھ میں آ جائے۔ خداوند میرا مالک ہے، مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ وہ مجھے ہری بھری چراگاہوں کے اندر بٹھاتا ہے اور مجھے سکون کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے۔ میری جان کو زندہ رکھتا ہے۔ وہ مجھے اپنے نام کی خاطر سچ کی راہوں پر لے جاتا ہے۔ چاہے موت کی کسی وادی سے میرا گزر ہو تو بھی میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ تیرا عصا، تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ملتی ہے۔ تو نے میرے دشمنوں کے مقابلے میں میرے سامنے دسترخوان بچھایا ہے۔ تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے۔ ہمیشہ بھلائی اور رحمت میرے سر پر رہی ہے اور میں ہمیشہ کے لیے خدا بن کے گھر میں ہی رہوں گا۔ پوری زبور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا پر مشتمل ہے۔ اسی لیے زبور کو شریعت کے طور پر ماننے والا کوئی شخص بھی دنیا کے اندر موجود نہیں، اور نہ ہی اس کا ذکر ایسی آسمانی کتابوں کے طور پر ملتا ہے جو کہ ایک فرقے کا قانون ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کی حمد و ثنا دنیا کا ہر ایک مذہب اور ہر ایک فرقہ کرتا ہے۔ یہ سب کی کامن زبان ہے جس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل قوم جادو ٹونے، سود خوری، ظلم اور تورات کی آیات کو پیسے اور اپنے فائدے کے بدلے میں جب بدلنے لگی تو ان کی اصلاح کے لیے انہی میں سے ایک پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے، جن کی شریعت بھی تورات ہی تھی، اور ان پر جو کتاب انجیل مقدس نازل ہوئی اس کا موضوع تزکیہ نفس، اخلاق کی اصلاح اور حکمت کا بیان ہے، کیونکہ یہود کے علماء کے اندر اس وقت جو بگاڑ موجود تھا وہ اخلاقی طور پر تھا۔ اسی لیے تورات کی باقی تمام شریعت کو بالکل ویسے ہی رکھا گیا، لیکن انجیل کی صورت کے اندر کچھ احکام اللہ نے نازل کر کے ان کی اصلاح کی کوشش کی، لیکن لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا نبی کہہ کر ان کا انکار کر دیا۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد آج سے تقریباً 2000 سال پہلے ہوئی تھی، اور اس کے بعد نبوت بنی اسرائیل کے اندر ختم ہو گئی، اور وہاں سے نبوت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل کے اندر منتقل ہو گئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دین اسلام کے شدید مخالف اور دشمن ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنو اسماعیل کے اندر آمد سے ان کی خاندانی مذہبی قیادت یا پھر بنو یعقوب کی قیادت ختم ہو گئی، اور امت مسلمہ کا ٹائٹل بنی اسرائیل سے بنی اسماعیل کی طرف منتقل ہو گیا، اور آج تک ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر بھی اعتراض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔